अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़िशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाज़। नाज़रीन, पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और माशी हब कराची को जिन बड़े बड़े मसाइल का सामना है उनमें सर फहरिस्त अमन व अमान की मखदूश सूरत हाल और तजावुज़ात का जाल है। इसी जाल ने कराची के हुस्न को गहना दिया है। असल कराची कहीं छुप कर रह गया है। अलबत्ता ये हुआ कि जून 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया और अहकामात जारी किए कि तजावुज़ात का खात्मा किया जाए। इस पर अमल दरामद भी शुरू हुआ और जो अहम मकामात जिन पर कब्जा किया गया था, तजावुज़ात का जाल बिछाया गया था, उन्हें एक एक करके गिराना भी शुरू कर दिया गया। आज एक बड़ी अहम समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट की कराची रजिस्ट्री में और जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने उसमें अहम जो बातें सामने आई हैं उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हुकूमत को काबीना का इजलास बुलाने की हिदायत जारी की है। इसके अलावा जस्टिस गुलजार अहमद साहब के रिमार्क्स में ये भी सामने आया कि हम यहाँ लोरी सुनने के लिए नहीं बैठे हुए हैं। उन्होंने ये कहा कि हमें 1950 के बाद वाला असल मास्टर प्लान ला कर दें। इस शहर की कम से कम 500 इमारतें गिराना होंगी। जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने यह भी कहा और उन्होंने कहा कि DHA वाले समुंदर को अमेरिका से मिलाना चाहते हैं। इसके अलावा अदालत ने अस्करी पाक को सिविल इदारे के मातहत देने और आवाम के लिए खोलने का हुक्म जारी किया। इस अहम जो केस की समाअत हुई है इस बारे में बताने के लिए और तफसीलात के लिए मौजूद हैं इरफान हक, हमारे नुमाइंदे। इरफान हक, आज जो यह अहम समाअत हुई है, एक तो जो बरहमी का इजहार किया गया रिपोर्ट पर, उस बाबत आगाह कीजिएगा कि इस रिपोर्ट में क्या बताया गया था और अब मजीद क्या अहकाम जारी किए गए हैं। देखिए ज़िशान, जो सुप्रीम कोर्ट का विजन है कराची के हवाले से वो बड़ा वाज़ेह है। जस्टिस गुलजार अहमद जो इंक्रोचमेंट के हवाले से और जो रिहायशी प्लॉट्स को कमर्शियल करने के हवाले से मुख्तलिफ दरख्वास्तों की और मुख्तलिफ मामलात की समाअत कर रहे हैं। आज बड़ी अहम समाअत थी जब एडवोकेट जनरल ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि जो जाम सादिक पार्क है जहाँ से तजावुज़ात का खात्मा करने का हुक्म दिया गया था वो दरअसल एक ज़बानी हुक्म था जाम सादिक का, इसलिए वो ज़मीन अलॉट नहीं हो सकी थी। इस तरह की मुख्तलिफ जब बातें की हैं एडवोकेट जनरल ने, तो अदालत ने न सिर्फ बरहमी का इजहार किया बल्कि ये रिमार्क्स दिए कि आप हमें लोरी ना सुनाएं, हम आपकी लोरियों से सोने वाले नहीं हैं, आप हमें वाज़े बताएं कि आप ये काम करके देंगे या नहीं। अदालत ने हुक्म दिया कि जितनी भी गैर कानूनी तामीरात हैं उसे ख़त्म करना होगा आपको, और ये बहुत वाज़ेह हुक्म है। कराची को उसकी असल शक्ल में बहाल करना होगा। सुप्रीम कोर्ट का असल विजन ये है, जो कराची की खूबसूरती है उसको वापस लाना होगा, उसे बहाल करना होगा। इसीलिए आज अदालत ने बड़ा अहम हुक्म आज एडवोकेट जनरल को दिया है कि जाके आप चीफ मिनिस्टर को बताएं कि वो एक काबीना का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इजलास तलब करें और तमाम जो मुतल्लिक़ अफसरान हैं, सेक्रेटरीज़ हैं, उन्हें भी तलब करें और बैठ के प्लानिंग करें। 2 हफ्ते में हमें प्लानिंग करके बताएं किस तरह इस शहर को असल शक्ल में बहाल किया जाएगा और जो गैर कानूनी इमारतें हैं उन्हें गिराया जाएगा और उन्हें किस तरह ये गिरा कर आप आगे बढ़ेंगे। एक मुकम्मल और जामे प्लान 2 हफ्ते में हमें बना कर दें। बिल्कुल ठीक है। एक तरफ तो ये अहम मामला है तजावुज़ात का, इस पर आप बता रहे हैं, लेकिन इसके अलावा जो अमन व अमान की सूरत है और ख़ास तौर पर जो कराची की पुलिस का किरदार है, क्योंकि माजी में ऐसे कई वाक़यात भी पेश आए हैं। अभी ताज़ा अगर वाक़यात की बात करें तो इम्तियाज़ कत्ल केस हो या इसके साथ साथ अमल वो बच्ची जो कि गोली का निशाना बनी ये मामला हो, इस पर भी आज एक अहम समाअत हुई है सिंध हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में जो अहम समाअत हुई इसमें सिंध हुकूमत को 6 हफ्तों में नए पुलिस कवानीन बनाने का हुक्म जारी किया गया है। 6 हफ्ते का यानी 1.5 महीने का वक्त दिया गया है कि नए पुलिस कवानीन बनाए जाएं। इसके साथ साथ जो वकील हैं दरख्वास्त गुजार के, उनका ये कहना था कि हाई कोर्ट ने सितंबर 2017 में पुलिस रूल्स में तरमीम का हुक्म दिया था, जबकि एडवोकेट जनरल सिंध ने इस मौके पर यह कहा कि पुलिस के लिए नए कवानीन बनाकर काबीना को भेज दिए हैं और कवानीन की मंजूरी के लिए हमें मजीद 6 हफ्तों की मोहलत दी जाए। इसी बारे में बात करते हैं, अहमद रहमान मौजूद हैं। अहमद रहमान, बुनियादी तौर पर जो सितंबर 2017 का हुक्मनामा था उस पर अमल दरामद ना होने पर यह तौहीन अदालत का केस था जिसकी आज समाअत हुई। जी, सितंबर 2017 में ये साबिक IG सिंध AD ख्वाजा और सिंध हुकूमत के दरमियान जो है वो एक सर्द जंग चल रही थी, जिसमें ये था कि कौन अपने अफसरान जो है वो तैनात करेगा। सिंध हुकूमत के जो है वो उस वक्त के सूबाई वजीर दाखिला सोहेल अनवर सयाल और दूसरी तरफ जो है वो AD ख्वाजा थे। ये जो है वो दोनों ही ये चाहते थे कि कौन से या तो पुलिस रिफॉर्म्स जो है वो ऐसे लाए जाएं कि पुलिस अफसरान ही वो पुलिस का जो है वो तयन करें कि कौन से अफसरान कहाँ पर
तैनात होंगे, दूसरी जानिब सिंध हुकूमत चाहती थी कि उनके मन पसंदीदा अफसरान जो है वो लगाए जाएं सिंध भर में। तो इस सिलसिले में अदालत से भी जो है वो रुजू किया गया था, जब एक जो है वो आईजी सिंध को जो है वो सीट से हटा दिया गया था, एडी ख्वाजा को, और फिर जो है वो उनको ओहदे पर दोबारा अदालती हुक्म पर जो है वो बहाल किया गया था एडी ख्वाजा को। तो उस वक्त अदालती हुक्म ये जारी किया गया था कि पुलिस रिफॉर्म्स लाए जाएं। उस पुलिस रिफॉर्म्स पर भी जो है वो काम शुरू किया गया एडी ख्वाजा के दौर में, और उसमें ये चीजें जो है वो काबिल गौर थी कि टेन्योर देखा गया था कि एक अहलकार को, एक अफसर को कितने अरसे के लिए एक पोस्ट पर जो है वो तैनात किया जाएगा, सीनियरिटी बेसिस पे तैनाती की जाएगी, उनसे जो है वो अगर कोई गलती सरजद होती है तो उस हवाले से इंक्वायरी कैसे की जाएगी, अफसरान जो है वो किस तरह जो है वो आवाम से और जो है वो दीगर इदारों से जो है वो राब्ते रखेंगे। इन तमाम तर चीजों पर जो है वो कवानीन मरब्तत जो है वो किए गए थे। पुलिस रिफॉर्म्स जो है वो लाने की बातें जो है वो की गई थी। एडी ख्वाजा के दौर में पुलिस रिफॉर्म्स का ड्राफ्ट भी तैयार किया गया, और जो पुलिस की जानिब से रिफॉर्म्स तैयार किए गए उसमें यह भी लिखा गया कि आईजी सिंध जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी का किरदार अदा करेंगे, यानी कि वो एडिशनल आईजी की भी पोस्टिंग जो है वो कर सकेंगे, जो कि एक बड़ा फैसला है। ये ही पुलिस रिफॉर्म्स का ड्राफ्ट तैयार करने के बाद जो है वो आगे जो हमारी पुलिस अफसरान से बात हो रही है वो यही है कि आगे उन्होंने भेज भी दिया है, लेकिन इंतजार इस चीज का है कि अब इसका जो है वो एक हतमी शक्ल देकर इस पे अमल दरामद जो है वो शुरू किया जाए, ताकि पुलिस अफसरान की तैनाती आईजी सिंध ही करें, ताकि ये ना हो कि सिंध हुकूमत कुछ अफसरान को लगाना चाहती है और आईजी सिंध जो है वो कुछ अफसरान को लगाना चाहते हैं। तो ये एक सर्द जंग जो कि जारी थी 2017 से, उसका जो है वो इख्तिताम हो सके। ठीक है। अच्छा इरफानुल हक, ये बताइएगा कि 500 इमारतें जो गिर सकती हैं जिनके बारे में कहा गया है, ये क्या कोई मखसूस टाइम पीरियड के दरमियान बनी हुई, तामीर हुई इमारतें हैं या फिर मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद इमारतें हैं? कैसे तयन होगा इनका? देखिए, सुप्रीम कोर्ट अपनी ऑब्जर्वेशन में बार बार कह चुकी है कि हमें 30 साल पहले का और 40 साल पहले का कराची चाहिए। 40 साल पहले जो कराची था वो ऐसा बेहंगम नहीं था, ना इतना बेहंगम ट्रैफिक था, ना इतना बेहंगम यहाँ पर गैर कानूनी तामीरात हुई थी, ना इतनी बेहंगम सड़कें थीं। तो एक कराची साफ़ सुथरा और पुरसकून कराची था। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ऑब्जर्वेशन में ये भी कहा है कि यहाँ पर जो एक गैर कानूनी तामीरात का जंगल बना दिया गया है, इमारतों का जंगल बना दिया गया है, वो ख़त्म करें। तो आज जो जस्टिस गुलजार अहमद ने 500 इमारतों का जिक्र किया है वो कोई मखसूस इमारतें नहीं हैं। उन्होंने एक सिर्फ ये तस्करा किया है कि क्यों ना 500 इमारतें गिराना पड़े, आप गिराएं, कम से कम 500 इमारतें गिराना होंगी। ये तादाद इससे ज़्यादा भी हो सकती है। इसकी निशानदही चूँकि इदारे करेंगे, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी और दीगर जो इदारे हैं वो करेंगे कि गैर कानूनी तौर पर जो इमारतें तामीर की गई हैं, बिलखुसूस जो रिहायशी प्लॉट्स हैं जिन पर कमर्शियल इमारतें तामीर कर दी गई हैं, उनका भी जिक्र है, और जो गैर कानूनी इरफान ये बताइएगा, अब चूंकि काबीना का इजलास बुलाने की हिदायत की है सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन अभी जो बयान चल रहा था तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब साहब का, उनका ये कहना है कि मास्टर प्लान सिंध हुकूमत का दायरा इख्तियार नहीं है। अभी दायरा इख्तियार किसका है मास्टर प्लान, और क्या जो इंतजामी उमूर हैं उसके मुताबिक क्या वो ये बात दुरुस्त कर रहे हैं? देखिए ज़िशान, जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है वो से जैसा कि नाम से ही जाहिर है कि वो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, तो वो जाहिर है कि सिंध हुकूमत के मातहत एक इदारा है, और मास्टर प्लान फ़िलहाल सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के पास है। मास्टर प्लान डिपार्टमेंट है एक पूरा जो कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मातहत काम करता है, और SBCA जो है वो सिंध हुकूमत के मातहत है। इसलिए जो मास्टर प्लान है सिंध हुकूमत को ही ये हिदायत की गई है, चीफ सेक्रेटरी को बाकायदा ये हिदायत सुप्रीम कोर्ट की तरफ से की गई है कि मास्टर प्लान डिपार्टमेंट SBCA से वापस लेकर या तो इसे एक इंडिपेंडेंट बॉडी बना दें या फिर किसी और इदारे के मातहत कर दें। इससे कबल ये इदारा KMC के मातहत हुआ करता था। बाद में जो पीपल्स पार्टी का दौर आया था, पहला दौर 2008 के बाद, उस दौर में ये इदारा सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मातहत कर दिया गया। कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का नाम बदल कर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी किया गया। इसके इख्तियारात बढ़ाए गए और इसको बाकायदा मास्टर प्लान डिपार्टमेंट तफीज़ कर दिया गया। बिल्कुल ठीक है जी। अच्छा अहमद रहमान, ये बताएगा कि अभी ताज़ा जो वाक़या, अफसोसनाक वाक़या साहिवाल में पेश आया, उससे तो जो पुलिस की कारकर्दगी है उसमें ट्रेनिंग का फुकदान है वो तो कल खुल गई है, पता चल गया है। और कराची भी किसी से पीछे नहीं है, कराची की पुलिस भी इसी तरह की ही है जैसी बाकी सूबों की है, क्योंकि इम्तियाज़ कत्ल के सुनखिबिला महसूद हो, अमल वाला वाक़या हो, बहुत सारे वाक़यात हैं। पुलिस की ट्रेनिंग के लिए क्या तरीकाकार है? क्या कोई इसके लिए SOPs मौजूद हैं? क्या हमारी पुलिस ट्रेंड है कराची की?
जी देखिए ज़ीशान साहब, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि 2 साल से अब तक रिफ्रेशर कोर्सेज नहीं कराए जा रहे हैं पुलिस के। ये रिफ्रेशर कोर्सेज असला चलाने से लेके असले की हैंडलिंग तक जो है वो सिखाया करते थे, लेकिन 2 साल से ये रिफ्रेशर कोर्सेज जो है वो पुलिस के नहीं कराए गए, जिसकी वजह से हम ये वाकयात देखते हैं। एक तो ये वाकयात हैं कि पुलिस के असला की मिस हैंडलिंग से जो है वो पेश आते हैं, और कुछ पुलिस एहलकार जो है वो जानबूझकर जैसे जो है वो नकीबुल्लाह कत्ल केस है, तो वो तो वाज़ेह है कि एक जाली पुलिस मुकाबला भी जो है वो जा रहा है। फिर इसी तरह मकसूद कत्ल केस है, इंतजार कत्ल केस है। इसमें कुछ केसेस ऐसे हैं जो मिस हैंडलिंग है और कुछ ऐसे हैं जो कि जानबूझ के किए गए हैं। मिस हैंडलिंग केसेस में एक अभी जो है वो कुछ दिनों कबल ही जो है वो कोरंगी में एक फायरिंग का वाकया पेश आया, जिसमें 2 पुलिस एहलकारों की जानिब से जो है वो गोलियां चला दी गई, जिससे मियां बीवी जो है वो जख्मी हुए। तो ऐसे वाकयात जो हैं ये बताते हैं हमें कि पुलिस कितनी अनट्रेंड है, पुलिस को ट्रेनिंग का कितना फुकदान यहाँ पर दिखाई देता है, क्योंकि पुलिस एहलकार जो है वो उनको ये याद नहीं रहता कि गाड़ी के टायर्स पर गोलियां चलानी है, या अगर मुल्जिमान का ताक़ुब कर रहे हैं तो इस अंदाज में किया जाए कि उससे आम शहरी मुतासिर ना हो। लेकिन जब हम इन हालात में पुलिस को देखते हैं कि कोई मुकाबला हो रहा हो, तो पुलिस एहलकार जो है वो अपने औसान उनके खता हो जाते हैं, वो घबराए हुए होते हैं, जिससे शहरी भी जो है वो अक्सर जो है वो जख्मी होते हैं उनकी गोलियों से। तो ट्रेनिंग का बहुत ज्यादा फुकदान जो है वो नजर आता है। जी बहुत बहुत शुक्रिया अहमद रबी और इरफान हक आपका भी, कि आप जो अहम केसेस जिनकी आज समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट की कराची रजिस्ट्री में और सिंध हाई कोर्ट में, उनके बारे में बताया। नाज़रीन, एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद अपने अगले मौजू की तरफ बढ़ेंगे। एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाक में और पंजाब में और उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत में आई है, तब से ये इंतजार किया जा रहा है कि कोई काम हो, कानून साजी हो, और इस पर अपोजिशन का किरदार भी हमें नजर आ रहा है कौमी असम्बली के अंदर, जबकि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के जो वज़रा हैं उनकी संजीदगी का आलम भी हम गाहे बगाहे देखते रहते हैं। ख़ुसूसन आज जब मुराद अली शाह साहब वफाकी वज़ीर हैं, उन्होंने जिस तरह से खिताब किया, जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए, ऐसा लग रहा था जैसे वो हुकूमत का नहीं बल्कि अपोजिशन का हिस्सा हों, उसके बेंच पर बैठे हों। सवाल ये कि अगर आवाम के पैसों से ये असम्बली के सेशंस चलते हैं तो उसमें क्या इन लोगों को इख्तियार है कि ये कीमती वक्त आवाम का और कीमती पैसा ज़ाया करें और तामीरी काम की बजाय एक दूसरे पर तनकीद और एक दूसरे को चोर डाकू करार देने का ही काम करते रहें। उसके साथ साथ जो अपोजिशन लीडर हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब, उनकी तनकीद जो गुज़श्ता रोज़ की गई, उस पर नईमुल हक साहब जो कि मामले खुसूसी हैं जनाब इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के, उनकी एक ट्वीट सामने आई जिसमें उन्होंने मुखातिब करते हुए शहबाज शरीफ साहब को कुछ इंदिया दिया कि उनकी जेल की जो वक्त है, हम की कैद है, वो बढ़ भी सकती है, उसके साथ साथ जो प्रोडक्शन ऑर्डर हैं वो भी मनसूख हो सकते हैं। अब सवाल यहाँ पर यह भी है कि किस कैपेसिटी में नईमुल हक साहब ये बात कर रहे हैं, और एक अपोजिशन लीडर और PAC यानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन के हवाले से वो ये बात कर रहे हैं, क्या ये दुरुस्त है या नहीं। इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब सदाकत अब्बासी साहब, और मुस्लिम लीग नवाज से मुझे ज्वाइन किया है राना मोहम्मद अफजल साहब ने, जबकि सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब अंसार अब्बासी साहब भी मेरे साथ मौजूद होंगे। और मैं आप दोनों मेहमानों की इजाज़त से मैं अंसार अब्बासी साहब से आगाज़ करना चाहूँगा। अंसार साहब, जैसे कि मैंने कहा, जिस तरह से कौमी असम्बली में अब तक कार्रवाई हो रही है, आपको लगता है सर ये दोनों पार्टियां, अपोजिशन हो या हुकूमत हो, ये संजीदा हैं कोई कानून साजी करने में, कोई तामीरी काम करने में? जिस तरह से अब तक सेशंस हो रहे हैं, दोनों तरफ से हमें सिर्फ और सिर्फ इल्ज़ाम ही नज़र आते हैं। देखें, इसमें जो प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको पता है कि लेजिस्लेशन के मतलब या जो भी पॉलिसी मेकिंग हो, रेफॉर्मेशन हो, वो बेसिकली एग्जेक्टिव की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़ाहिर है उनकी होती है। बिकॉज आप, और ये ख़ास तौर पे अब चूँकि इलेक्शन के बाद एक नई गवर्नमेंट आई है, इनका अपना एक एजेंडा था, मैनिफेस्टो था, उसकी इम्प्लीमेंटेशन की बात है। लेकिन जैसे आपने थोड़ा सा इंडिकेशन दिया, मुराद सईद की आपने बात की, और फिर इसी तरीके से आपने नईमुल हक साहब की बात की, जो अनफॉर्चुनेट ऑन पार्ट ऑफ जो गवर्नमेंट है, जो एक चीज़ देखने में आई है, और जिसकी वजह से काम कुछ यानी कि रुकावटें ज़्यादा पैदा हो रही हैं, और जिस तरह स्मूथ सेलिंग होनी चाहिए वो स्मूथ सेलिंग होती नज़र नहीं आती, वो ये है कि हुकूमत प्रोवोकेशन करती है। हुकूमत जो कहते हैं ना कि पिकिंग अप फाइट्स वाली बात की, जी कोई बहाना ढूंढा जाता है कि किस तरीके से लड़ाई कोई मोल ली जाए अपोजिशन के साथ। इश्तियाल भी दिलाते हैं, हालांकि जी इश्तियाल भी दिलाते हैं वज़रा, मैं यही कह रहा हूँ ना, प्रोवोक करते हैं, इश्तियाल दिलाते हैं। और आप देखें ना कि जो चोर डाकू वो, चलें शुक्र है कि मेरा ख्याल है कुछ दिन से, और सुना है कि इमरान खान साहब ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने ये जो लोग हैं स्पोक्स पर्सनस हैं डिफरेंट, उनको ये कहा भी था कि थोड़ा सा आप धीमे अंदाज में और रिस्पेक्टफुल हो जाएं, बिकॉज और अपने उस मोड को चेंज करें जो अपोजिशन का मोड था, और गवर्नमेंट में
چونکہ آپ گورنمنٹ کے موڈ میں آ جائیں. میرا خیال ہے یہ بات انڈرسٹینڈ کرنے کی بہت ضرورت ہے. تو مراد صحیح صاحب کو آج یہ بات انڈرسٹینڈ انہوں نے نہیں کی, وہ تو اس موڈ میں نظر نہیں آئے ویسے عباسی صاحب. نہیں آتے. دیکھیں یہی تو مسئلہ ہے, اور میں آپ کو بتاؤں جب تک یہ ہوگا تو مجھے بتائیں کہ پھر لیجسلیشن گورنمنٹ کیسے کرے گی, گورنمنٹ کس طریقے سے وہ سارے کے سارے وعدے جو محتاج ہیں یا کسی قانون سازی کے یا کسی پالیسی میکنگ کے, یعنی کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے پارلیمنٹ کو ساتھ دے کے چلنا ہے. لیکن جب اس طرح کا ماحول ہوگا تو مجھے بتائیں کہ پارلیمنٹ کیسے چلے گی. اینڈ دس از ویری انفارچونیٹ. اور میں آپ کو بتاؤں اس سے سب سے زیادہ نقصان جو ہے, سب سے زیادہ نقصان وہ گورنمنٹ کا ہوتا ہے. اور حکومتیں جنرلی آپ دیکھیں تو حکومتیں ٹھنڈا رکھتی ہیں, وہ چاہتی ہیں کہ معاملات ٹھنڈے ہوں. لیکن یہ عجیب سے صورتحال ہے کہ یہ عجیب سی گورنمنٹ ہے کہ جو ٹھنڈے ہو کر بیٹھنے کا نام نہیں لیتی, اور بار بار کوئی وجہ ہو, جس طرح دیکھیں جی آئی ٹی کی رپورٹ آئی, وہ بھی ایف آئی اے کی تھی, انویسٹیگیشن پہلے کی جاری تھی, اور پھر انہوں نے کہا جی کہ ہم گورنر راج بھی لگا دیں گے, ہم گورنمنٹ کو بھی ٹاپل کر دیں گے, یہ کر دیں گے, میں جواب لے لیتا ہوں, وہ کر دیں گے. ٹھیک ہے. صداقت عباسی صاحب, سر غیر سنجیدگی کا عالم تو نظر آتا ہے بہرحال ہمیں, اور حکومت کا کام ہوتا ہے بڑا بننا, بڑے پن کا مظاہرہ کرنا. آپ لوگوں کے پاس اکثریت نہیں ہے, آپ کو اپوزیشن کی ضرورت ہے لیجسلیشن کے لیے, لیکن آپ لوگ پرووک کر رہے ہوتے ہیں. اور ابھی جو خاص طور پر جو نعیم الحق صاحب نے ٹویٹ کیا, کیا اصولاً ان کو یہ ٹویٹ ایک اپوزیشن لیڈر کے بارے میں یا پی ایس سی کے چیئرمین کے بارے میں کرنا بنتا, تو کس حیثیت میں کر رہے ہیں وہ؟ ذیشان بہت شکریہ. ذیشان اگر یہ جو کل کا اور آج کا جو سیشن ہوا ہے, اس پہ اگر دیکھیں تو اس سیشن سے پہلے ایک میٹنگ ہوئی تھی, انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی کہ کل کے جو سیشن کا آغاز شہباز شریف صاحب اپنی تقریر سے کریں گے, اور پھر وہ ان کی تقریر سنی جائے گی, اور پھر اسد عمر صاحب کو بولنے دیں گے. آپ جتنے بھی ہمیں تنقید کر رہے ہیں, اور انصار صاحب نے بھی تنقید کی ہے, آپ دیکھیں کہ شہباز صاحب نے اپنی تقریر کی, اس تقریر میں انہوں نے بزدار صاحب کے لیے کون سے الفاظ استعمال کیے, پتہ نہیں میڈیا میں وہ رپورٹ کیوں نہیں ہوئے, آئی ڈونٹ نو وہ اگنور ہو گئے, یا پتہ نہیں آپ میڈیا اس کو سمجھتا نہیں. بزدار صاحب کے بچے کو پھول دینے کو اتنا اچھالا گیا, لیکن جو شہباز صاحب نے کل بات کی اس پہ بھی ہم لوگ خاموش رہے. اس کے بعد آپ دیکھیں یہ اپنے آپ کو جمہوری روایات کا چیمپئن مانتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں ہم کنٹینر پہ چڑھیں. سر سوال یہ ہے کہ نعیم الحق صاحب کا جو رویہ ہے وہ تو تھریٹننگ ہے, انہوں نے جو بات کی ہے وہ تھریٹننگ ہے. ذیشان اگر میں اگر بات کر لوں, جی عباسی صاحب, ذیشان میں اگر میری بات مکمل ہو جائے, اس کے بعد ہم ملک میں معیشت کا جو مسلم لیگ ڈبو کے گئی تھی اس کو نکالنے کے لیے غریبوں کو, انڈسٹریز کو, ایگریکلچر کو, ہاؤسنگ سیکٹر کو مراد کا اعلان کر رہے ہیں, قرض حسنہ دے رہے ہیں, اس پہ یہ مطلب گل گپاڑا کر رہے ہیں, سن نہیں رہے, کاغذ پھینک رہے ہیں. تو یہ آپ کو ان کا نظریہ, ان کی سوچ نظر آتی ہے. لہٰذا کل کے سارے تمام جو گڑبڑ ہوئی اس کا ذمہ دار شہباز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون کا یعنی امیچور بیہیویئر تھا. کسی طرح بھی حکومت کی طرف سے کوئی ان پہ کوئی آواز نہیں کسی گئی. یہ جو انہوں نے جملے بولے, جو اچھے کام ہم کر رہے تھے, جب آپ لوگ اپوزیشن میں تھے اور یہ حکومت میں تھے تو سنا کرتے تھے ہم, وہی الفاظ ہیں, سب کچھ وہی. اچھا نہیں, ہم یہ بہت بڑے میچور جمہوری اور پتہ نہیں کتنے بڑے جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں, ہم ان کی بات کر رہے ہیں جو یہ ہمیں تقاریر کر کے سمجھاتے ہیں کہ آپ یہ بات نہ کریں. میں کہتا ہوں ان کا کام ہے اپوزیشن کریں, جب اچھی بات ہو چپ ہو جائیں, بری بات ہو ہمیں تنقید کریں. یہ کون سی بات ہے کہ آپ ملک کے مستقبل کا فیصلہ ہو رہا ہے, معیشت کا, اور یہ جو اپنے آپ کو جمہوریت کا چیمپئن کہہ رہے ہیں, یہ ایک بات نہیں سننے دے رہے, کسی کے کان آواز میں نہیں آ رہی. جہاں تک آپ نے کہا کہ نعیم الحق صاحب نے کس کیپیسٹی میں بات کی, نعیم الحق صاحب نے جو میاں شہباز شریف صاحب نے ان پرووکڈ بزدار صاحب جو ان کو بہت برے لگتے ہیں کیونکہ ان کی جگہ پہ آ گئے, ان کے بارے میں جو الفاظ استعمال کیے, اس کے جذبات میں کہا, اس کے ریاکشن میں کہا, پارٹی کی طرف سے کہا کہ اس طرح آپ کو زیب نہیں دیتا, آپ کو حد میں تمیز میں رہ کے بات کریں. بالکل ٹھیک ہے. رانا افضل صاحب, جو شہباز شریف صاحب نے کہا عثمان بزدار صاحب کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے, کیا وہ صحیح تھا, کیا وہ درست تھا, الفاظ کا چناؤ کیا وہ ٹھیک تھا؟ اور اگر نعیم الحق صاحب نے اس کے جواب میں رد عمل میں ٹویٹ کیا ہے تو وہ جائز ہے پھر اس کا مطلب ہے, اگر جس طرح کے الفاظ شہباز شریف صاحب نے استعمال کیے تھے تو؟ دیکھیں بہت شکریہ آپ کا, آج یہ بڑے مہذب بن رہے ہیں. میں آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ دے دیتا ہوں, جو آپ پہلے آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. شہباز شریف نے جو یہ کہا, انہوں نے کہا کہ بزدار صاحب جو ہیں وہ پرائم منسٹر کے ٹویٹ یا اس کے میسج کے بغیر چل نہیں سکتے. ہی از نان اینٹی, وہ ایک بہت بڑے صفر ہیں. اگر انہوں نے باتھ روم جانے کی مثال دی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی گندے باتھ روم میں ان کو بھیج دیا, وہ ایک مثال تھی کہ وہ تو چھوٹا سا کام بھی جو ہے
اوپر سے انسٹرکشن لینے کے بغیر وہ کر نہیں سکتے. ان کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے. پنجاب کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے. یہ ان کا مقصد تھا. اگر ان کو وہ برداشت نہیں ہوا تو میں ان کو یاد دلا دوں کہ یہ آج بات کر رہے ہیں کہ جی ہمارے سے ایگریمنٹ ہوا تھا کہ بجٹ سپیچ کے اندر کوئی اور بات نہیں ہوگی. ہمیشہ یہ چیزیں ہوتی ہیں اور لیڈر آف دی اپوزیشن جب کھڑا ہوتا ہے تو اسپیکر نے اس کو چانس دینا ہوتا ہے. یہ وہ جماعت ہے جب ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر کے گئی کہ ہم ریڈ زون میں نہیں آئیں گے. پھر جو ان کے سلیکٹر تھے انہوں نے ان کو کرینے دی 25-25 ٹن کنٹینر اٹھانے والی. وہ کرینے لے کے یہ آئے اور انہوں نے وہاں سے کنٹینر اٹھائے, راستے بنائے اور 126 دن وہ غلاظت پھیلائی ڈی چوک کے اندر اور ریڈ زون کے اندر. یہ کمٹمنٹس کی بات کرتے ہیں. یہ تو انہوں نے ہمیں وہ دھوکے دیے ہوئے ہیں. پھر یہ ماحول کی بات کرتے ہیں. آپ وہ دکھائیں کلپ جو لاسٹ ٹائم وفتہ اسماعیل بجٹ پیش کر رہے تھے اور ان کی شیریں مزاری ان کے منہ کے اندر گھسنے لگی تھی. تو سر یہ اتنی قریب چلی گئی تھی. ٹو رانگز کینٹ میک اے رائٹ. یس بٹ لیکن ان لوگوں کو جو آج بھی انٹرنیشنل فورم پہ جا کے ہمیں چور کہتے ہیں, بہت بڑے مہذب لوگ تھے, جو انٹرنیشنل فورم پہ جا کے ہمیں چور کہتے ہیں اور پھر ہمیں کہتے ہیں یہ ڈاکو اور یہ آج تک ایک دھیلے کی انہوں نے کرپشن نہیں پکڑی پاکستان کے اندر. اور جھوٹ بول کے مجھے جواب دیں. ابھی بیٹھے صداقت عباسی صاحب, کدھر ہے وہ رپورٹ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کہتا تھا کہ 10 ارب ڈالر کی پاکستان سے چوری ہوتی ہے جو آپ روکنے کے لیے آپ کو عوام نے ووٹ دیے؟ وہ دکھائیں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ. آپ نے عوام کے ساتھ ایک نہیں 1000 جھوٹ بولا اور جھوٹ بول کے آپ نے حکومت بنائی. اور پھر آپ کہتے ہیں, اگر آپ کو کون کہتا ہے کہ آپ سلیکٹڈ نہیں ہیں؟ کیوں ساری پارٹیاں آج یہاں پہ احتجاج کر رہی ہیں اور انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے پوری پارلیمنٹ کے اندر, پوری اپوزیشن نے مل کے, کہ اس الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی ہے اس کے آپ ٹی او آر نہیں بنانے دے رہے. اور پھر آپ مہذب بن کے پیش ہو جاتے ہیں کہ جی ہم جو ہیں وہ ہم کوئی بیوقوف لوگ ہیں کہ آپ کو عوام کو نہ بتائیں کہ آپ کون لوگ ہیں. آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں آگے چل کر عباسی صاحب سے, صداقت عباسی صاحب سے جواب ضرور لوں گا, لیکن انصار عباسی صاحب کی طرف آؤں گا. سر, کوئی بھی وفاقی حکومت ہو پنجاب کو ضرور سیل کرتی ہے. اگر پرویز الہی صاحب یہاں پر وزیر اعلیٰ تھے تو آج بھی ان کے کیے ہوئے کاموں کو سراہا جاتا ہے, خاص طور پہ جو ان کے 2 بڑے پروجیکٹس ہیں ریسکیو 1122 اور ٹریفک وارڈنز, وہ جاری رکھے شہباز شریف صاحب نے تمام تر مخالفت کے باوجود. اسی طرح شہباز شریف صاحب جب تھے وزیر اعلیٰ, وفاق میں ان کے بھائی کی حکومت تھی, تو یہی کہا جاتا ہے کہ ان کی کارکردگی ہی کی بنیاد پر مسلم لیگ نون کو جو ووٹ پڑتے ہیں وہ پڑے. لیکن کیا جو بزدار صاحب ہیں, آپ کو وہ لگ رہا ہے کہ اسی لیگیسی کو لے کے وہ چل رہے ہیں جو کہ پنجاب میں جس طرح سے وزراء اعلیٰ نے قائم کی تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ کیا وہ با اختیار وزیر اعلیٰ ہیں؟ دیکھیں, انفارچونیٹلی ایک تو بات یہ ہے کہ جو جتنا بھی میں نے بزدار صاحب کے بارے میں سنا ہے کہ سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ شریف آدمی ہیں, اچھے آدمی ہیں, لیکن کیا وہ کیپیبل تھے کہ ان کو اس پوزیشن پہ مطلب ہے کہ یہ آفر پوزیشن کی جاتی, بینگ چیف ایگزیکٹو آف دا لارجسٹ پروونس آف پاکستان. تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں اور آپ کیا کہہ رہے ہیں, ایون پی ٹی آئی کے اندر لوگ سیریس ان کی ریزرویشنز ہیں, اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ گروپنگز بھی ہیں, لوگ ان کے بارے میں وسپرنگ بھی کرتے ہیں. آلدو عمران خان صاحب, پرائم منسٹر عمران خان نے اپنے پورے کا پورا کانفیڈنس ان کو دیا, لیکن میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں کہ پنجاب کے حالات چلیں وہ تو ڈیولپمنٹ کی بات ایک ہو گئی, لیکن ایون ادروائز گورننس کے لحاظ سے پنجاب ایز اگینسٹ بیفور بہت برے حالات ہیں. اور سر آپ نے کانفیڈنس کی بات کی عمران خان صاحب کے, بزدار صاحب کے بارے میں, اور وہ بالکل وہ کہتے بھی رہے ہیں کہ جب تک پی ٹی آئی کی حکومت ہے تب تک عثمان بزدار صاحب بھی وزیر اعلیٰ رہیں گے, لیکن ثانیہ ساہیوال کے بعد یہ کانفیڈنس شیک ہوا ہے؟ دیکھیں, یہ تو دیکھنے کی بات ہے. آئی ایم ناٹ شیور, وہ ناخوش تو ہیں وزراء سے, لیکن انہوں نے وزیر اعلیٰ کی بات نہیں کی. وہ تو دیکھیں جو ہم نے جو سنا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب منسٹرز کے رسپانس کے اوپر ٹورڈز ساہیوال انسیڈنٹ ناراض ہیں, لیکن ناٹ ایز فار ایز دا چیف منسٹر از کنسرنڈ. یہ تو ان کے وسیم اکرم ہیں, اور اللہ کرے, میری تو دعا ہے کہ اللہ کرے کہ وسیم اکرم بن کے ابھریں. لیکن میں آپ کو بتاؤں, آنیسٹلی بتاؤں, کہ وہ حالات نظر نہیں آتے, وہ وین نظر نہیں آتی, وہ ایک دیکھیں, ایک آپ میں وہ ٹیلنٹ نظر آ جاتا ہے,
اور دیکھیں کسی کو باقی نظر نہیں آیا تو آئی ڈونٹ نو کہ عمران خان صاحب کو کیسے نظر آ گیا اور یہ کس طرح سے آگے چلیں گے. بیکاز پنجاب میں آپ کو بتاؤں, جیسے آپ پہلے کہہ رہے ہیں کہ یہ سب سے بڑی بیٹ ہوتی ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے, اور چونکہ دس از دا رولنگ پی ٹی آئی جن کا فیڈرل گورنمنٹ میں بھی, جن کے پاس فیڈرل گورنمنٹ بھی ہے, اور پنجاب کو فرض کریں اگر وہ اسی طریقے سے چلاتے ہیں جیسے پچھلے 5-6 مہینے ہم نے چلتے دیکھا, اگر اسی فیشن میں یہ آگے چلتا ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ کافی برے حالات ہوں گے پی ٹی آئی کے لیے. ٹھیک ہے. صداقت عباسی صاحب, سر جو پاکستان تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا میں حکومت بنائی اس میں آپ لوگوں نے کام کیا, یقیناً کیا, اور یہ شاید یہی وجہ ہوگی کہ اس کی بنیاد پر پہلی مرتبہ آئی کہ جماعت کو دوسری بار بھی حکومت ملی وہاں پر. لیکن کیا پنجاب میں ابھی تک جو کارکردگی ہے آپ اس کو قابل رشک کہہ سکتے ہیں, اور کیا آپ یہ یقین رکھتے ہیں کہ اس کی بنیاد پر آپ لوگ الیکشن میں جا کر ووٹ لے سکیں؟ شان, جو ایک خاص سیکشن آف میڈیا ہے اور ایک خاص کمیونٹی ہے, انہوں نے ہمیں ٹارگٹ بنایا ہوتا ہے. اگر آپ ماضی میں چلے جائیں 2013 میں جب ہم جیتے تھے تو یہی لوگ سارے اٹھ کے کہتے کہ جو پرویز خٹک صاحب ہیں اگر یہ نہ ہو تو عمران خان بڑا اچھا پرفارم کریں گے. یہ انہوں نے وہ پشاور میں بی آر ٹی بنائی, وہ کھڈے کھود دیے, پی ٹی آئی فارغ ہو گئی. آپ دیکھیں کہ وہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ 2/3 میجورٹی لے کے آ کے صوبے میں ون وے حکومت بن گئی. اسی طرح اب ان کو ظاہر ہے ان کے دماغ میں سب میں شہباز شریف فوبیا ہے کہ شہباز شریف صاحب شاید وہ سوٹ لگا کے مہنگا سا ٹائی لگا کے ترچھی ٹوپی لگا کے اور وہ غالب کے اور حبیب جالب کے شعر پڑھ کے یہ متاثر ہوتے ہوں گے. شہباز شریف صاحب کی کارکردگی کیا ہے؟ پولیس وہ جو آج دیکھیں آپ کو کہ لوگوں کو سیدھی گولیاں مارتی ہے, باقی ادارے وہ کسی ادارے میں کوئی سکت نہیں ہے. تو بندے کی پرفارمنس جو ہے وہ اس کے سوٹ اور ٹائی کی بجائے اس کی کارکردگی سے ناپی جاتی ہے. آپ کو پرویز خٹک صاحب بڑے کمزور اور سوکھے نظر آتے تھے, اور آپ میڈیا والے میں آپ سنیں نا, آپ عمران خان کی کارکردگی ہے, عمران خان جج کرنے والے ہیں, لوگوں کے سامنے پرفارم کریں گے. آپ یعنی بیٹھ کے ایک یہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں سارے بیٹھ کے کہ جی وہ تو باتھ روم بھی جاتے ہیں تو عمران خان سے پوچھ کے جاتے ہیں. شہباز شریف صاحب جو 30 سال میں اس صوبے میں حکمرانی کر کے گئے, سوائے اینٹ اور سیمنٹ اور سریے کے انہوں نے نہ ملک کی نہ صوبے کی کوئی صحت, نہ ہیلتھ, نہ ایجوکیشن پہ کوئی کام نہیں کیا. ادارے سارے برباد کر کے چلے گئے. ان سے کمپیریزن کریں تو بزدار صاحب نہ تو انشاءاللہ کرپٹ ہیں, نہ ان کے اثاثے پکڑے جائیں گے, نہ ان کے آشیانے کے چکر پکڑے جائیں گے, اور نہ وہ اس طرح اپنی آخری عمر خدا نخواستہ جیلوں میں گزاریں گے. اس لیے وہ ہماری چوائس ہیں, وہ ہمارے وسیم اکرم پلس ہیں, انشاءاللہ وہ پرفارم کریں گے. اور جس طرح خیبر پختونخوا میں ہم نے پرفارم کیا, میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں اگلی دفعہ انشاءاللہ پورے ملک میں 2/3 میجورٹی جتنی تاخیر سے اور عمران خان صاحب کے کہنے پر پہنچے ہیں میاں والی سے ساہیوال, وہ وسیم اکرم نہیں, وہ انضمام الحق لگے ہیں اس معاملے میں. خیر, میں رانا محمد افضل صاحب کی طرف آتا ہوں. رانا افضل صاحب, ابھی ہمارے پروگرام میں پچھلے پروگرامز میں کامل علی آغا صاحب جو کہ اتحادی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب میں حکومت کے, انہوں نے کہا کہ نواز لیگ کی طرف سے ہمیں پہلے بھی آفر تھی کہ وزیر اعلیٰ بنا دیتے ہیں پرویز الہی کو, اور اب بھی آفر موجود ہے. اب کل پیپلز پارٹی نے بھی کچھ ایسی ہی بات کر دی ہے, تو کوئی ایسے امکانات موجود ہیں؟ میرے علم میں نہیں ہے اور مجھے لگتا بھی نہیں ہے, میری اپنی ججمنٹ میں تو نہیں ایسا لگتا. اور میرا خیال ہے کامل علی آغا صاحب کافی ڈائیورشنری باتیں کیا کرتے ہیں, مذاق میں کہا ہوگا انہوں نے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو وزار صاحب کے بارے میں وسیم اکرم کہا, وہ ایسا کیا کرتے ہیں, کامل علی آغا صاحب کرتے ہوتے ہیں. دیکھیں میں کہنا چاہوں گا جو عمران خان صاحب نے جو کہا نا کہ میں وسیم اکرم جو ہے بزدار صاحب کے بارے میں, تو میں سمجھتا ہوں کہ وسیم اکرم ایک بورن ٹیلنٹڈ بالر تھا, ایک سپورٹس مین تھا, ایک ایتھلیٹ تھا. اب یہ اگر کہہ دیں کہ جی میں نے وہاں سڑک سے پکڑ کے وسیم اکرم کو ایک دنیا کا مایہ ناز بالر بنا دیا, تو یہ بھی ایک بہت بڑا جھوٹ ہے. وہ اگر بزدار صاحب کو وہ اس لیول پہ لے آئیں گے کہ وہ ایک چیف منسٹر, ایک افیکٹو چیف منسٹر بن جائیں گے, تو یہ میرا خیال ہے کہ وسیم اکرم کی انہوں نے انسلٹ کی ہے. ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں دوسری بات آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا اور ہمارے ساتھ جو بھی باتیں ہیں وہ ایک میچور پولیٹیکل پارٹی ہے. ٹھیک ہے, اس پہ الزامات لگ رہے ہیں, اگر وہ ثابت ہوتے ہیں تو ہم بھی ان کو سپورٹ نہیں کریں گے ان الزامات کے اوپر. لیکن جہاں تک پولیٹیکل ڈیسیشن میکنگ ہے, جہاں تک جمہوریت کو آگے لے کے جانے کا تسلسل ہے, جمہوریت کے لیے وہ بڑے ان کی قربانیاں ہیں اور وہ بڑے مضبوط طریقے سے کھڑے ہوئے ہیں. تو جب وہ اگر بات کرتے ہیں تو وہ جمہوری انداز میں. عمران خان صاحب کا پرابلم یہ ہے کہ وہ وزیر اعظم بن گئے,
اب وہ وزیر اعظم بن کے وہ سمجھتے ہیں کہ میں پاکستان کا حکمران بن گیا ہوں. ان کو پارلیمنٹ کی ضرورت نہیں ہے, ان کو پارلیمنٹ کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے, ان کو اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے, اور وہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں وہ آج 3.5 مہینے کے بعد آئے. آج اگر ان کے اوپر ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ آئی تو یہ لوگ تو تڑپ گئے. ان لوگوں نے تو ان کو خدا نہ خواستہ اپنا پیر بنا لیا ہے, اپنا وہ بنا دیا ہے کہ پاکستان کا کوئی پتہ نہیں قائد اعظم آ گیا جس کی کوئی خدا نہ خواستہ کوئی انسلٹ ہو گئی ہے. تو یہ تو انہوں نے کیا بنا دیا اس کا اور دماغ خراب کر دیں گے تو بیڑا غرق ہو جائے گا. ٹھیک ہے انصار عباسی صاحب, سر جو سانحہ ساہیوال ہے پوری قوم اس پر دل برداشتہ بھی ہے, دکھی بھی ہے, لیکن جس طریقے سے سیاستدان چاہے وہ حکومت سے تعلق رکھتے ہوں یا اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہوں, آپ کو لگتا ہے کہ کہیں اس سارے معاملے کو پولیٹیسائز کر دیا گیا, سیاسی بنا دیا گیا, اور سانحہ ساہیوال میں شاید انصاف کہیں پیچھے رہ گیا ہے, سیاست آگے آ گئی ہے؟ اس میں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں اس میں جو سب سے بیسک پرابلم یہ ہے کہ یہ فنومنا ہے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کا. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں پہلے یہ کہا گیا کہ جی 4 کے 4 لوگ جو تھے جو مارے گئے وہ ٹیررسٹ تھے. بعد میں کہا گیا نہیں 3 تو بالکل معصوم تھے اور 1 ٹیررسٹ ہے, اور اس کے اوپر ظاہر ہے گورنمنٹ نے بھی کہا, اس کے اوپر اور بھی لوگ کہہ رہے ہیں, اور پھر اس کا کمپیریزن گورنمنٹ اپوزیشن کی جہاں تک بات ہے پھر ماڈل ٹاؤن کے سانحے سے اور اس کا آپس میں کمپیریزن کہ آپ نے کیا کیا, آپ نے کیا کیا, استعفے واٹ ایور جو بھی ہے. لیکن دیکھیں جو فنڈامنٹل پوائنٹ وہ یہ ہے کہ ایون ایف ذیشان جس طرح ابھی جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا تعلق کسی ٹیررسٹ گروپ سے تھا, کوئی ایف آئی آر اس کے اگینسٹ نہیں, ہی واز نیور اریسٹڈ, کبھی اس کو انٹیروگیٹ نہیں کیا گیا. اب اس کے بارے میں تو یہ کہا گیا کہ اگر وہ مارا جاتا, مطلب مارا گیا اور اس کے ساتھ 3 کولیٹرل ڈیمیج نہ ہوتا تو پھر کوئی مسئلہ نہیں تھا, پھر 100% درست مطلب ہے آپریشن زبردست تھا. میرا صرف سوال دیکھیں یہ ہے, اور جو کہ فنڈامنٹل رانگ ہے ہماری آن پارٹ آف آر اسٹیٹ, نقیب اللہ محسود کے ساتھ ہوا اور پتہ نہیں نہ جانے کتنے کیسز کے ساتھ ہوا. اب آ کے دیکھیں ایک شخص جس کے بارے میں جس کو مارنے کے بعد اس کے اوپر ٹیگ لگا دیا گیا کہ یہ ٹیررسٹ تھا, اور ہم نے ایک ٹیررسٹ مار دیا. مجھے آپ یہ بتائیں میرے پاس کم ہے, میں ذرا صداقت عباسی صاحب کی طرف بھی آؤں گا. صداقت صاحب مختصراً اپوزیشن جو ہے پنجاب حکومت کی میں وہاں پر حمزہ شہباز شریف سے مطالبہ کریں جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. آپ لوگ خود بھی کہہ چکے ہیں ضرورت پڑی تو بنا دیں گے. سر تاخیر پھر کیوں ہے؟ جے آئی ٹی سے مطمئن نہیں ہیں وہ لوگ؟ دیکھیں ان کا مطمئن ہونا, یہ تو ماڈل ٹاؤن میں انہوں نے 100 لوگوں کو سیدھی گولیاں مار دی تھی. ہمیں پہلی بات ہے جو عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی گورنمنٹ نے سٹینڈ دیا, امیڈیٹلی جس ادارے نے وہاں پہ آپریشن کیا تھا اس ادارے کے بیہاف پہ جو بیان آئے وہ بیان کہا گیا کہ CTT کے بیان ہے, اور گورنمنٹ نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم ان سے مطمئن نہیں ہیں. اسی لیے جوڈیشل کمیشن, اسی لیے JIT بنی تھی, اور اگر JIT پہ بھی مطمئن نہیں ہے تو جوڈیشل کمیشن بھی بنا دیں گے. جوڈیشل کمیشن میں 2 اور بلکہ پارلیمانی کمیشن بھی بنا دیں گے. ایک جوڈیشل کمیشن بنے گا. انصار عباسی صاحب, صداقت عباسی صاحب اور رانا محمد افضل صاحب, آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین ایک اہم سوال جو اس وقت ہر موبائل صارف جو پاکستان میں موبائل استعمال کر رہا ہے اس کے ذہن میں گردش کر رہا ہے کہ کل 25 جنوری ہے تو کیا کہیں موبائل بند تو نہیں ہو جائیں گے, جو کہ ایک تاریخ دی گئی تھی, ڈیڈ لائن دی گئی تھی. اس سوال کا جواب ہم لیں گے, جانیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اس وقت پاکستان میں موبائل فونز جس بڑی تعداد میں استعمال ہو رہے ہیں, موبائل فون کے صارفین کو ایک ہی خدشہ اور ایک دھڑکا لگا ہوا ہے کہ ان کا موبائل فون کہیں بلاک تو نہیں ہو جائے گا, کیونکہ یہ احکامات دیے گئے تھے کہ جو بھی رجسٹرڈ نہیں ہے, رجسٹریشن جن کی PTA سے نہیں ہوئی ہے موبائل فونز کی, یا غیر قانونی طور پر آئے ہیں, اسمگل شدہ موبائلز ہیں, انہیں بلاک کر دیا جائے گا. پہلے یہ تاریخ 15 جنوری تک کی تھی, لیکن سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن نے اسے بڑھا کر 25 جنوری تک کر دیا, یعنی کل کی تاریخ تک بڑھا دیا اس کو. اب کل کیا ہوگا, یا پھر جو مرحلہ وار موبائل فونز کو بلاک کیا جائے گا کس طرح سے کیا جائے گا, اور لوگ کس طرح سے رجسٹر کروا سکتے ہیں, تمام تر معلومات ہم لیں گے. میرے ساتھ موجود ہیں DG سروسز جناب طالب ڈوگر صاحب. طالب ڈوگر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر 15 جنوری کی ڈیڈ لائن مقرر تھی, سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے اسے ایکسٹینڈ کیا. موبائل فونز کس طریقے سے بلاک ہوں گے, کون کون سے موبائل فونز آپ بلاک کریں گے, اور کیا یہ سب کچھ مرحلہ وار ہوگا؟ نہیں ایسے نہیں ہے سر, ہم کوئی بھی ہینڈ سیٹ بلاک نہیں کر رہے. اچھا. ہم جو ہینڈ سیٹ اس وقت تک 15 جنوری تک سیلر موبائل نیٹ ورک پر جنہوں نے کوئی سم یا کال ڈال کے ایکٹیویٹی کی ہوئی ہے,
وہ کوئی بھی ہینڈ سیٹ بلاک نہیں ہوگا, اس کی سروس جاری رہے گی. اس میں 3 کیٹیگریز ہیں. ایک ہے کمپلائنٹ, پی ٹی اے سے تصدیق شدہ جو ایس ایم ایس لوگوں کو ملتا ہے. ایک ملتا ہے کہ پی ٹی اے سے منظور شدہ ہے لیکن یہ کسی اور چینل سے پاکستان میں آیا, اس کو ہم ویلڈ ڈیوائس کہتے ہیں. تیسرا ہے کہ پی ٹی اے سے تصدیق شدہ نہیں ہے. جو کمپلائنٹ ہے وہ کسی بھی نیٹ ورک پر جو دل چاہے سم ڈالے گا, چلائے گا, چلے گا. دوسرا جو ویلڈ ہے وہ بھی ہم نے کمپلائنٹ کر دیا ہوا. کل تک ہمارا سارا جو ڈیٹا ہمارے پاس تھا ہم نے اس کو ٹوٹلی جو ویلڈ تھے کمپلائنٹ کر دیا. اس پر بھی جو دل چاہے وہ سم ڈالیں یا چلائیں اور وہ چلتا رہے گا. تیسری کیٹیگری ہے نان کمپلائنٹ, وہ بھی ہم بند نہیں کر رہے. پی ٹی اے ابھی کوئی ہینڈ سیٹ بند نہیں کر رہا. تو جو نان کمپلائنٹ ہے ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا پھر؟ اگر ابھی آپ بند نہیں کر رہے, بلاک نہیں کر رہے, تو کیا پروسیجر ہوگا آگے؟ نہیں, ان کے ساتھ وہ جس سے اس کا نہیں, ابھی جو آ چکے ہیں نا, جو نیٹ ورک پر آ چکے ہیں, جو ڈیٹا ہمیں آ گیا ہے, اس کا نان کمپلائنٹ کا ہم کوئی ہینڈ سیٹ بند نہیں کریں گے. وہ جس سم پر وہ چل رہا ہوگا اسی سم پر چلتا رہے گا. اگر کسی نے 5 موبائل آپریٹر کی سمیں یوز کری ہیں تو 5 پر ہی چلے گا. ہم کوئی ہینڈ سیٹ وہ بلاک نہیں کریں گے. اچھا, نان کمپلائنٹ سے مراد طالب ڈوگر صاحب, عام اگر جو لوگ دیکھ رہے ہیں عام فہم زبان میں, جو بھی آئی ایم ای آئی نمبر ہوتا ہے موبائل کا وہ رجسٹرڈ نہیں ہے, اس سے آپ نان کمپلائنٹ بول رہے ہیں, کہہ رہے ہیں؟ وہ اس کا مقصد یہ ہے کہ نہ تو جی ایس ایم اے نے وہ پروو کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ جب ہینڈ سیٹ مینوفیکچر ہوتا ہے تو جی ایس ایم اے اس کو 8 ڈیجٹ کا ٹیگ دیتا ہے, اس کا ماڈل میک دیتا ہے. اور اس کا ہوتا یہ ہے کہ وہ جب اس کے بعد 6 ڈیجٹ دوسرے اگر ایڈ کریں تو وہ 1 ملین ہینڈ سیٹ بنتے ہیں. نہ تو جی ایس ایم اے کا پروفڈ ہے نہ پی ٹی اے کا پروفڈ ہے. اس میں اس طرح کے نمبر ہوتے ہیں, آل ایف ہوتا ہے, آل 0 ہو گیا, آل 2s, آل 1, اور کچھ ایسے ڈیوائس بھی ہوتے ہیں کہ جس میں آئی ایم ای آئی ایگزسٹ نہیں کرتا. ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ غیر تصدیق شدہ موبائل ہے, لیکن ہم اس کو بھی بند نہیں کر رہے. ہم اس کی بھی سروس جاری رہے گی جو ابھی تک ڈیٹا ہمارے پاس آ چکا ہے. اس کے بعد جب ہماری کٹ آف ڈیٹ آگے جائے گی, جو اگلا ڈیٹا آئے گا اس کے اوپر ہم کریں گے کہ جب انالیسس کریں گے تو اس میں جو کمپلائنٹ ہوگا وہ تو چلتا رہے گا, لیکن جو ویلڈ ہوگا, جو گورنمنٹ آف پاکستان نے ہمیں پالیسی ڈائریکٹیو دیا, وہ اپنی کسٹم ڈیوٹی پے کر کے اس کو بھی رجسٹرڈ کرا لے گا وہ. لیکن نان کمپلائنٹ آگے نہیں چلیں گے اس کے بعد جو آئیں گے. اچھا, نان کمپلائنٹ آگے نہیں چلیں گے, نان کمپلائنٹ کی سروس جاری رہے گی, ابھی جاری رہے گی. لیکن اب ایک عام جو شخص گھر بیٹھا ہوا ہے, موبائل اس کے ہاتھ میں ہے, اس وقت میرے ہاتھ میں موبائل ہے, اگر میں یہ چیک کرنا چاہوں کہ یہ جی ایس ایم اے سے رجسٹرڈ ہے یا نہیں, یا یہ نان کمپلائنٹ کے زمرے میں آتا ہے یا نہیں, طریقہ کار کیا ہوگا اس کا چیک کرنے کے لیے؟ پی ٹی اے اپروو, جی, جی ایس ایم اے کے بعد پی ٹی اے اپروو, ٹھیک ہے. آپ نے سمپل یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے ہینڈ سیٹ سے *#06# کرنا ہے. وہ آئی ایم ای آئی آ جائے گا. اس میں سنگل بھی آئی ایم ای آئی ہوگا, ڈیول آئی ایم ای آئی بھی ہینڈ سیٹ ہے, 2 سلاٹ والے. آپ نے دونوں کو باری باری 8484 پر ایس ایم ایس کرنا ہے. اس کی نومینل کاسٹ ہے 10 پیسے صرف ٹوٹل. وہ جیسے ہی آپ بھیجتے ہیں آپ کو ودن 2-3 سیکنڈز ہمارا سسٹم جواب دیتا ہے. 3 طرح کے جواب آتے ہیں آپ کو, جو 15 سے پہلے 3 طرح کے تھے, اب 2 طرح کے آئیں گے کہ پی ٹی اے سے تصدیق شدہ ہے, پی ٹی اے سے تصدیق شدہ نہیں ہے. اب اگر وہ جو آپ کو ڈیوائس کی وہ جو اگر آپ کو ویلڈ کا میسج آتا ہے بعد میں, تو اس کا مطلب یہ ہے ہم آپ کو ایک میسج میں بھیجیں گے کہ آپ اپنے ہینڈ سیٹ کو ریگولرائز کروا لیں. جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا اس کے بعد ایک سسٹم ہم نے اور ڈیزائن کر لیا جو گھر بیٹھا بندہ اس کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی تو ایئرپورٹس پر تھا نا انٹرنیشنل پیسنجر کے لیے, ہم اس کے لیے وہ اب بعد میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں ڈیٹیل میں وہ سسٹم کیا. وہ اپنی سمپل کسٹم ڈیوٹی پے کرے گا. اگر اس نے وہاں سے ڈیوٹی وہ دیتی, اس کو پی ایس آئی ڈی کوڈ مل جائے گا پلس اس کی اماؤنٹ. یہ ڈوگر صاحب کسٹم ڈیوٹی جو ہے, یہ کسٹم ڈیوٹی اس کا تعین کس طرح ہوگا کہ کتنی کسٹم ڈیوٹی ادا کرنی ہے؟ کیا موبائل فون کی جو اوریجنل قیمت ہے اس کے مطابق اس کی کسٹم ڈیوٹی ہوگی, اور وہ کہاں ادا کرنا ہوگی؟ وہ تو سارے شیڈول بینکوں میں بھی جمع کرا سکتے ہیں آپ اپنا آئی بی ایف ٹی کرا کے اے ٹی ایم کے اوپر بھی جا کے کر سکتے ہیں. تیسرا فرنچائزی پر بھی ہم نے سہولت دے دی ہے. وہ اچھا, فرنچائزی پر سمپل جا کے وہ کرے گا کہ پی ایس آئی ڈی کوڈ اپنا دے گا, اور وہ اس کے پاس آلریڈی اماؤنٹ ہوگی. کیونکہ اگر وہ فرض کرو فرنچائزی پر وہ جاتا ہے تو وہ اس کو جب وہ انٹریاں کرے گا تو ہمارے سسٹم اس کو ایس ایم ایس بھیجے گا جو ہمیں ایف بی آر سے آئے گا کہ تمہارا پی ایس آئی ڈی کوڈ یہ ہے اور اماؤنٹ اتنی ہے, تاکہ وہ جو بندہ جو اس سے کسٹم ڈیوٹی لے رہا ہے اس سے زیادہ نہ لے سکے, کیونکہ وہ ایس ایم ایس سے پڑھ تو لے گا نا وہ کہ اتنی ہے. یہ لوگوں کی سہولت کے لیے ہم نے کیا ہے. باقی جو کسٹم ڈیوٹی ہے وہ ایف بی آر نے کیلکولیٹ کی یا پی ٹی اے کا اس سے تعلق نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب آپ طریقہ کار بتا دیجیے جو بھی ڈیوٹی وہ کیلکولیٹ ہو. جی, اب اس کا طریقہ کار بڑا سمپل ہے سر. اس کے 3 ماڈیول ہیں جو ہم نے بنائے ہیں. ایک ہے انٹرنیشنل پیسنجرز کے لیے,
इंटरनेशनल वो स्टैंडीज वहाँ लग जाएंगी। वो जब पैसेंजर घर जाएगा सुकून से अपना हफ्ता गुजारे, उसके बाद वो घर में अगर इंटरनेट है तो वो इंटरनेट से खोले, पीटीए की वेबसाइट पर जाएगा, अप्लाई एनओसी ऑनलाइन, वो 4 वेरिएबल का जो उसने डालने हैं, अपना *##06 हैश करके IMEI निकाले हैंडसेट से, अपना पासपोर्ट का जो नंबर है वो डालेगा, डेट ऑफ अराइवल डालेगा और नाइकॉप या CNIC डाल के उसके बाद उसको एक SMS जाएगा, ये जो हैंडसेट आप अप्लाई कर रहे हैं इसका मॉडल में ये है, वो अगर वो श्योर कर लेगा तो आगे चल पड़ेगा। वो हम सिस्टम ऑटोमेटिकली वी बॉक पर कस्टम के पास चला जाएगा, कस्टम वहां से वेरीफाई कर देगा और उन्होंने सिंक कर लिया डाटा FIA के साथ, डेट ऑफ अराइवल का। ठीक है, वहां से वो डेट ऑफ अराइवल अगर उसके साथ सिंक हो गई, उसने कोई कस्टम ड्यूटी नहीं फिर पे करनी, एक हैंडसेट फ्री है उसके लिए। सही है। उसके बाद उसको एक SMS आ जाना है और उसकी जो ईमेल गिवन दी होगी उस पर NOC भी उसको चले जाना है कि आपका हैंडसेट रजिस्टर्ड हो गया। अच्छा, ये तालिब डॉक्टर साहब एक चीज मेंशन कर दीजिएगा, जो शख्स यहाँ आया है वो ये रजिस्ट्रेशन कर रहा है मुकम्मल तरीकाकार जो आपने बताया उसके मुताबिक, उसके बाद वो दोबारा वापस जाता है, अगली मरतबा जब वो आएगा पाकिस्तान का दोबारा से नए सिरे से ये सब कुछ उसको करना पड़ेगा या एक मरतबा रजिस्टर हो गया तो काफी है? नहीं, वेरी गुड क्वेश्चन। उसको एक हैंडसेट अलाउड है 1 साल के अंदर। अच्छा, ठीक है, बिल्कुल सही है, फ्री है, उसकी कस्टम ड्यूटी नहीं है। हाँ, जी एक हैंडसेट की कस्टम ड्यूटी नहीं है और एक से ज्यादा होगा देन ही हैज टू पे कस्टम ड्यूटी। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब ये बता दीजिएगा डॉक्टर साहब कि अगर वो डॉक्टर साहब ये बता दीजिएगा कि जिन लोगों ने, आपने कहा कि जो 15 जनवरी तक का डेटा आप लोगों ने जमा कर लिया, इकट्ठा कर लिया है, अब जो सेलर्स हैं, जो दुकानदार हजरात हैं, उन्होंने स्टॉक किया होता है मोबाइल फोन्स का जो पहले से वो मंगवा कर रखा हुआ है, क्या वो इसमें शामिल नहीं? क्योंकि जो 15 तारीख तक जो सिम्स काम कर रही हैं, जिन मोबाइल्स में आप उनको बंद नहीं कर रहे, ब्लॉक नहीं कर रहे, जो स्टॉक शुदा है उसके साथ क्या सलूक करेंगे आप? जी सर, वो ऑलरेडी कर चुके हैं, आपकी इत्तला के लिए अर्ज है। उन्होंने उनके पास जो स्मगल्ड वर्ड नहीं यूज करना चाहता, वो इनफॉर्मल चैनल से जो हैंडसेट आए हुए थे उनको 2 एक्सटेंशनें मिल चुकी हैं और वो ऑलरेडी हैंडसेट उन्होंने एक्टिव वैलिड से कंप्लाइंट में कर दिए हुए हैं, दे आर सेलिंग इट नाउ। अच्छा, यानी वो फरोख्त उसको कर सकते हैं, अब उसमें कोई मसला नहीं है, कोई कबाहत नहीं है? नहीं, फरोख्त नहीं कर सकते, उन्होंने इस सिस्टम में आके वो कर लिया हुआ। दूसरा एक और चीज भी थी सर इसके अंदर, मलिक साहब, इसको इन्होंने एमनेस्टी स्कीम भी दी थी 31 दिसंबर तक की, लोगों ने अवेल की है उसके अंदर। अच्छा, कस्टम ने एमनेस्टी स्कीम भी दी थी 31 दिसंबर तक कि आप अपने हैंडसेट जो है ना डिक्लेयर करके इसकी कस्टम ड्यूटी पे कर दें। और जो वैसे भी पीटीए के अप्रूव थे लेकिन इनफॉर्मल चैनल से आए थे, उन्होंने इसको एक्टिवेट करके वैलिड से कंप्लाइंट कर लिया हुआ है और वो ऑलरेडी दे आर सेलिंग इट। अगर आप बाजार जाएं हैंडसेट खरीदने, आप पुराना ले रहे हैं या नया ले रहे हैं या ये यूज ले रहे हैं, कोई भी, आप सब्सक्राइबर का राइट है कि वो IMEI को 8484 पर SMS भेजे, अगर पीटीए से तस्दीक शुदा आ जाए खरीद ले वो। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये बता दीजिएगा कि आपके पास जो डेटा है उसके मुताबिक कितने गैर रजिस्टर्ड मोबाइल फोन इस वक्त पाकिस्तान में काम कर रहे हैं? कोई आपके पास फिगर मौजूद है? नहीं, अभी तो फाइनल नहीं की हमने। व्हेन वी विल फाइनलाइज वी विल शेयर इट डेफिनेटली। ओके। और सर ये बता दीजिएगा अगर किसी शख्स का मोबाइल फोन चोरी होता है, स्नैच होता है, तो वो किस तरीके से उसे ब्लॉक करवा सकता है और उसके बाद अगर उसका बड़ा आसान तरीका, जी प्लीज बताइएगा। उसका बड़ा आसान तरीका है, वो IMEI helpdesk@pta.gov.pk पर वो अपनी मेल भेजता है, उसमें वो अपना मोबाइल नंबर, IMEI मॉडल, मेक और CNIC की कॉपी वो टाइप करता है। वो ऑटोमेटिकली सिस्टम में चली जाती है, वो वहां से वैल्यूएट करके वो हमें भेज देते हैं, हम उसको ब्लैक लिस्ट में डाल देते हैं और वो ऑटोमेटिकली मोबाइल ऑपरेटर के पास चली जाती है। अगर कोई ऐसा शख्स जो 2-3 हज़ार रुपए का मोबाइल इस्तेमाल कर रहा है, जो कि जिसके पास एक्सेस नहीं है ईमेल का, कंप्यूटर नहीं है, उसके लिए कोई आसान तरीका कार नहीं है? उसका बड़ा सिंपल तरीका है, वो 0800-550-55 पर कॉल कर सकता है, फ्री है वो। अच्छा, बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हो जाती है। बिल्कुल ठीक है तालिब साहब, तफसील से आपने बताया कि क्या क्या तरीकाकार इख्तियार करके मोबाइल को रजिस्टर करवाया जा सकता है और जो डेडलाइन खत्म हुई है उसके बाद भी मोबाइल फ़ोन बंद नहीं हो रहे, बल्कि उन्हें नॉन कंप्लाइंट की कैटेगरी में या कंप्लाइंट की कैटेगरी से में मुंतकिल कर दिया जाएगा। नाज़रीन, आपने सुना कि मोबाइल फ़ोन्स अब आप अगर ख़रीदते हैं तो मेक श्योर कर लें, तसल्ली कर लें कि IMEI नंबर वो रजिस्टर्ड है PTA की वेबसाइट पर। उसके तरीकाकार भी बता दिए गए जनाब तालिब डॉक्टर साहब की जानिब से। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। ज़िशान मलिक को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।